پہلی بارش ہوئی ہے اور بہت زیادہ گرمی ہو گئی تھی پچھلے دنوں اور ابھی ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت موسم ہو گیا ہے اور ماشاء اللہ رات 3 بجے سے بارش لگی ہوئی ہے، ابھی دن کے 11 بج گئے ہیں اور ابھی تک ماشاء اللہ لگی ہوئی ہے اور گھر میں پانی کافی جمع ہو گیا تھا تو اور ہم نے ابھی نالی اس بار صفائی کی ہے، بہت پانی کھڑا ہو گیا تھا، میں نے سوچا کہ فرینڈ کے ساتھ شیئر کروں، آج ماشاء اللہ بہت بارش ہوئی ہے
اور ویڈیو کو پورا دیکھنا لازمی، سبسکرائب کرنا چینل کو جو نئے آئے ہیں بھائی، اور ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریے گا۔ آئیں اور آپ کو بھی ویو کراتے ہیں۔